बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज 22 जनवरी है और दिन है बुध का। इस वक्त हम मौजूद हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। इस वीडियो में आपके साथ मुख्तसर अहवाल और 4-5 अहम पॉइंट्स आपके साथ शेयर करूंगा। मुकम्मल समाअत का अहवाल अगली वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगा। तौहीन अदालत केस जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह साहब और जस्टिस अकील अब्बासी साहब कोर्ट रूम नंबर 1 में समाअत कर रहे हैं। और कोर्ट रूम नंबर 1 में क्योंकि मंसूर अली शाह साहब क्योंकि याही अफरीदी साहब छुट्टियों पर चले गए हैं, तो इसलिए मंसूर अली शाह साहब कोर्ट रूम नंबर 1 में बैठे हैं और ये केस सुन रहे हैं ख़ास तौर पर। आज जो सबसे इम्पॉर्टेंट इंकशाफ है उसकी तरफ जाएंगे, लेकिन वो इंकशाफ किस पॉइंट के नतीजे में आया, पहले वो पॉइंट आपके सामने रख देता हूँ। जस्टिस रिटायर्ड शाहिद जमील जो केस वो जो कस्टम के हवाले से था उसमें वो भी एक वकील थे और वो क्योंकि अदालत के सामने मौजूद हैं और कल उन्होंने एक पॉइंट कहा था जिस पे आज मंसूर अली शाह साहब ने कहा था कि आज आप इस पर दलाइल दीजिएगा। तो आज जो शाहिद जमील साहब हैं उन्होंने बहुत एक इम्पॉर्टेंट नुक्ता अदालत के सामने रखा कि उन्होंने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट जो है उसको पढ़ा और उसको पढ़कर उन्होंने अदालत को ये कहा कि जितने भी सुप्रीम कोर्ट में केसेस आएंगे वो तमाम के तमाम केसेस रेगुलर कमेटी के सामने रखे जाएंगे, जो कि याही अफरीदी साहब, मंसूर अली शाह साहब और जस्टिस अमीनुद्दीन खान पे मुश्तमिल कमेटी है। और इस पॉइंट को आगे बढ़ाने से पहले ये भी अर्ज़ कर दूं कि शाहिद जमील साहब ने आज ये बात कही कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर में सुप्रीम कोर्ट ने मान तो लिया कि पार्लियामेंट का इख्तियार है कि वो सुप्रीम कोर्ट के इंटरनल मामलात को रेगुलेट कर सके, लेकिन फिर वही हुआ जिसके खदशात थे कि उसके बाद फिर एक और अमेंडमेंट कर दी गई प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट में और जस्टिस मुनीब अख्तर साहब को निकाल बाहर किया गया कमेटी से और जस्टिस अमीनुद्दीन खान उनको कमेटी में शामिल कर लिया गया। जस्टिस रिटायर्ड शाहिद जमील साहब ने जो दलाइल दिए उसमें शाहिद जमील साहब ने जो एक बहुत इंपॉर्टेंट नुक्ता अदालत को बताया और उसको इस्टेब्लिश किया उन्होंने अपने आर्गूमेंट्स के साथ। वो नुक्ता ये था कि सुप्रीम कोर्ट में जितने भी केसेस आएंगे, जितने भी केसेस दायर होंगे, वो तमाम के तमाम रेगुलर कमेटी के सामने रखे जाएंगे, जो कि मंसूर अली शाह साहब, याही अफरीदी साहब और अमीनुद्दीन खान साहब पर मुश्तमिल है। और वो कमेटी ये फैसला करेगी कि कौन से केसेस हमारे पास यानी रेगुलर बेंचों के पास रहेंगे और कौन से आईनी बेंच के पास जाएंगे। और यहाँ पे इसी से जुड़ा हुआ एक नुक्ता जो कल बैरिस्टर सलाउद्दीन साहब ने बयान किया था, वो ये नुक्ता ये था कि अगर ये रेगुलर कमेटी ये समझती है कि फलां केस जो है वो आईनी बेंच के पास जाना चाहिए, तो उस कमेटी को उसके ऊपर स्पीकिंग ऑर्डर करना होगा। उस कमेटी को बताना होगा स्पीकिंग ऑर्डर में कि आइन के फलां आर्टिकल के तहत, फलां कानून के तहत और फलां रूल के तहत, फलां लीगल और कॉन्स्टिट्यूशनल फ्रेमवर्क के तहत ये मामला रेगुलर बेंच के सामने नहीं जा सकता, ये जाएगा आईनी बेंच के सामने। स्पीकिंग ऑर्डर जरूरी है, स्पीकिंग ऑर्डर के बगैर ये नहीं हो सकता। और इसको जो इस वक्त इसी पॉइंट पे जब उन्होंने ये पॉइंट एस्टेब्लिश किया कि रेगुलर बेंच के सामने सारे केसेस जाएंगे और रेगुलर बेंच आगे डिसाइड करेगा कि कौन से रेगुलर बेंच के रेगुलर कमेटी फैसला करेगी कौन से रेगुलर बेंचेस के पास जाने और कौन से आईनी बेंचों के पास। यहाँ पे इंकशाफ किया जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह साहब ने। वो इंकशाफ ये है, उन्होंने कहा कि आज तक जब से याही अफरीदी साहब की सरबराही में ये कमेटी बनी है, इस तरह से नहीं किया गया कि जितने भी सुप्रीम कोर्ट के केसेस हैं वो रेगुलर कमेटी के सामने रखे जाएं और कमेटी फैसला करे कि कौन से रेगुलर बेंचों के पास जाने हैं और कौन से जाने हैं आईनी बेंच के पास। और ये आज बहुत बड़ा इंकशाफ है कि याही अफरीदी साहब जो है वो 26वीं आईनी तरमीम के बावजूद जो चीजें उनको करनी चाहिए, यानी 26वीं आईनी तरमीम ने वैसे तो पाकिस्तान के अदलिया को तबाह और बर्बाद कर दिया, अदलिया की आज़ादी को खत्म कर दिया, लेकिन उस सब के बावजूद भी जो चले 26वीं आईनी तरमीम की जो तबाही और बर्बादी हुई है उसमें भी जो उन्होंने यानी रूल्स ऑफ द गेम तय किए हैं, जो प्रोसेस तय किया है, जो उन्होंने तरीकाकार उन्होंने तय किया है, जो प्रोसेस उन्होंने तय किया है, उस प्रोसेस को भी जस्टिस याही अफरीदी चीफ जस्टिस पाकिस्तान, जिनको 26वीं आईनी तरमीम के बाद जरदारी और नवाज शरीफ ने बैठ के सिलेक्ट किया, नवाज शरीफ और जरदारी ने फैसला किया। अब उनको किसने कहा था वो मुझे बताने की जरूरत नहीं है, आप सब समझदार हैं, आपको पता है कि नवाज शरीफ और जरदारी कहाँ से इंस्ट्रक्शंस लेते हैं, कहाँ से अहकामात लेते हैं, कहाँ से ऑर्डर्स लेते हैं और इन दो जमातों की क्या हैसियत और औकात है वो भी आपको पता है। बल्कि मैं हैरान हूँ कि सोशल मीडिया पे, क्योंकि हम तो 2-3 दिन से अदलिया के मामलात में इतने बिजी हैं कि इसी से ही फुर्सत नहीं मिलती, समाज के बाद और बहुत सारी चीज़ें। लेकिन मैं देख रहा था, जो मुझे मेरी असेसमेंट अगर गलत है तो आप ज़रा मुझे बता दीजिएगा, मेरा ख्याल है कि वो जो एक इंकशाफ सामने आया है कि मियाँ नवाज शरीफ के लिए बाथरूम में डील हुई थी, जो अमरीकी सदर आए थे और फिर जो चीफ जस्टिस पाकिस्तान थे वो दोनों वॉशरूम में मिले, बाथरूम के एरिया में मिले और बाथरूम में ये डील हुई थी कि मियाँ नवाज शरीफ को फांसी नहीं दी जाएगी और उनको अदालत से एनआरओ दिया जाएगा, उनको अदालत से डील और ढील दी जाएगी। तो इस इंकशाफ के ऊपर सोशल मीडिया के ऊपर एक
ایسا سمجھیں کہ یہ زلزلہ برپا ہو جانا چاہیے تھا. لیکن مجھے لگتا ہے کہ اس پہ زیادہ بات نہیں ہو رہی کہ ڈگی میں چھپ کے جا کے اور ڈیلیں کرنے کا اعزاز جن کے پاس تھا, اب باتھ روم ڈیل کا اعزاز بھی ان کے پاس ہے. باتھ روموں میں ڈیل کر کے اور عدالتوں سے فیصلے لینے والوں کی پھر حیثیت اور اوقات وہی ہوتی ہے جو اس وقت مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کی ہو چکی ہے. تو یحییٰ افریدی صاحب جو ہیں وہ سب کچھ سرنڈر کر چکے ہیں, سب کچھ وہ سہولت کاری کر رہے ہیں, وہ سب کچھ امین الدین خان صاحب کے حوالے کر چکے ہیں. اور آج عدالت میں یہ بھی انکشاف ہوا, یہاں پہ یہ انکشاف ہوا کہ ریگولر کمیٹی کے سامنے تمام کیسز نہیں رکھے جا رہے, ریگولر کمیٹی کے سپیکنگ آرڈرز نہیں ہیں. وہیں پہ یہ بھی انکشاف ہوا کہ سارے کیسز جو ہیں وہ آئینی کمیٹی کے پاس جا رہے ہیں اور آئینی کمیٹی اس میں سے اپنی مرضی کی چیزیں جو ہے وہ پک کر رہی ہے کہ یہ ہمیں دے دیں, یہ ہم سنیں گے, باقی مال وہ جیسے ہوتا ہے نا کہ کھانے کی ٹیبل کے اوپر پہلے جو ہے وہ کسی ایک شخصیت کے سامنے آپ ساری چیزیں لے جائیں اور وہ کہے کہ یہ تو سائڈ پہ کر دو نا, یہ تو اچھی چیزیں کھانے کی, یہ تو میں کہوں گا, باقی چیزیں اس طرح سے نہیں ہیں زیادہ اچھی تو وہ باقیوں کو کھلا دیں. تو آئینی کمیٹی بیٹھ کے فیصلہ کر رہی ہے جو جسٹس امین الدین خان, جسٹس جمال خان مندوخیل اور جسٹس محمد علی مظہر صاحب پہ مشتمل ہے. یہ بہت بڑے دو انکشافات ہیں کہ ایک ریگولر کمیٹی کے سامنے جو 26ویں آئینی ترمیم کے تحت بھی جو فریم ورک طے ہے, جو عدالتی پروسیس طے ہے, اس کو یحییٰ افریدی صاحب اس کے اوپر عمل درآمد کر رہے. اور دوسرا یہ انکشاف ہونا کہ ساری چیزیں آئینی بینچ کے پاس جا رہی ہیں. اور اسی سے جڑا ہوا وہ نقطہ جو جسٹس عائشہ ملک نے کہا تھا, آج وہ بھی ریلیونٹ ہو گیا ہے, جب جسٹس عائشہ ملک نے کہا تھا کہ اب ریسرچ آفیسر فیصلہ کرے گا کہ کون سے کیسز ہمارے پاس رہیں گے اور کون سے نہیں رہیں گے. تو ہو یہ رہا ہے کہ یحییٰ افریدی صاحب نے یہ پورا اختیار جسٹس امین الدین خان جو حکومت کے سلیکٹڈ جج ہیں, جنہوں نے اپنے آپ کو خود ووٹ دیا ہے ہاتھ کھڑا کر کے کہ جناب میں ہوں وہ جج جو آئینی بینچ کا سربراہ جو ہے وہ بنوں گا, تو انہوں نے امین الدین خان صاحب جو ہے وہ امین الدین خان صاحب ان کے حوالے سارا کچھ یحییٰ افریدی صاحب نے کر دیا ہے. اب اس میں دو چیزیں, کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ یحییٰ افریدی صاحب کا امین الدین خان صاحب کے ساتھ اور اس نظام کے ساتھ گٹھ جوڑ ہے کہ انہوں نے اس نظام کے ساتھ سودے بازی کی ہے کہ مجھے چیف بنا دو, جو میرے لائق حکم ہوگا, جو خدمت ہوگی میں حاضر ہوں. ایک یہ پوائنٹ آف ویو ہے, ایک یہ انالیسس ہے, غلط بھی ہو سکتا ہے, ٹھیک بھی ہو سکتا ہے. دوسرا انالیسس یہ ہے کہ نہیں, یحییٰ افریدی صاحب شاید 26ویں آئینی ترمیم کو سمجھ ہی نہیں پا رہے اور ابھی وہ سیکھ رہے ہیں, ابھی وہ سمجھ رہے ہیں اور وہ ابھی اس پروسیس میں ہے سیکھنے کے کہ ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ 26ویں آئینی ترمیم دراصل کہتی کیا ہے. تو یہ وہ دو پوائنٹ آف ویو ہیں. اب ان میں سے کون سا پوائنٹ آف ویو ہے یا تیسری کوئی اور چیز ہو سکتی ہے کہ اگر یحییٰ افریدی صاحب کے ذہن میں کوئی اور پلان ہے, کسی اور پلان پہ وہ چل رہے ہیں, تو وہ اللہ کی ذات بہتر جانتی ہے. کم از کم باقی تو ہمیں کہیں سے نہیں پتہ چلا کہ ان کے ذہن میں کیا ہے, کیونکہ اب تک یحییٰ افریدی صاحب وہی کام کر رہے ہیں جو یہ نظام چاہتا ہے, جو یہ حکومت چاہتی ہے, جو یہ اس وقت جو کچھ چل رہا ہے اس کے مطابق یحییٰ افریدی صاحب چل رہے ہیں. اس کے علاوہ آج اٹارنی جنرل پاکستان منصور عثمان عوان صاحب پیش ہوئے. منصور عثمان عوان صاحب جن کو اب آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ پارٹ ٹائم اٹارنی جنرل پاکستان ہے. پارٹ ٹائم اس لیے کہ 6 مہینے یہ نظام ہے, سال ہے, 1.5 سال ہے, 2 سال ہے, تب تک وہ پارٹ ٹائم جو ہے وہ اٹارنی جنرل پاکستان ہے. لیکن فل ٹائم اب وہ سیاستدان ہے, کیونکہ وہ وہاں جا کے فیتے کاٹ رہے ہیں, وہاں جا کے تختیاں لگا رہے ہیں, وہ انہوں نے اپنے علاقے میں جا کے سیاست شروع کر دی ہوئی ہے. لیکن وہ فل ٹائم سیاستدان تو ہیں منصور عثمان عوان صاحب, لیکن فی الوقت وہ جونیئر سیاستدان ہیں. یعنی کرنی تو انہوں نے فل ٹائم سیاست ہے, لیکن فی الوقت وہ جونیئر سیاستدان ہیں. تو 3 اس وقت ان کے پاس یعنی کیپس ہیں, اور کبھی وہ کوئی ٹوپی سر پہ رکھ لیتے ہیں, کبھی کوئی رکھ لیتے ہیں. پارٹ ٹائم اٹارنی جنرل پاکستان بھی بن جاتے ہیں. جب خوشاب میں جا کے فیتے کاٹنے ہوں تو وہاں پہ جا کے اور وہ جونیئر سیاستدان اور سیاست میں قدم بھی رکھ دیتے ہیں. لیکن یہ بھی پھر ہے, ہمارے دوست وسیم ملک اس کے اوپر ایکسپرٹ ہیں. وسیم ملک صاحب بتاتے ہوتے ہیں کہ اٹارنی جنرل پاکستان صاحب کے حوالے سے کہ اٹارنی جنرل پاکستان جو ہے وہ آگے سینیٹر شاید بنا دیے جائیں, شاید سپریم کورٹ کے جج بنا دیے جائیں. تو یہ اس وقت جو ہے وہ صورتحال انہوں نے آج پیش ہو کر اور عدالت کے اوپر کچھ سوالات اٹھائے کہ آپ توہین عدالت کی جو دائرہ اختیار میں یہ کیس سن رہے, تو اس میں آپ کے پاس دائرہ اختیار محدود ہے. جب تک نظر عباس صاحب کا جو ہے وہ جواب نہیں آ جاتا اور آپ اس پہ عدم اطمینان کا اظہار نہیں کر دیتے, تب تک آپ اس پروسیس کو آگے نہیں بڑھا سکتے. اور اس میں پھر کیا ہوا, نظر عباس صاحب بھی پیش ہوئے, اور پھر ایک اعتراض جو اٹارنی جنرل پاکستان منصور عثمان عوان کا تھا کہ آپ نے حامد خان صاحب اور منیر ملک صاحب کو امائکس مقرر کر دیا عدالتی معاون. تو وہ تو 26ویں آئینی ترمیم کے مخالف ہیں, اس میں انہوں نے چیلنج کیا ہوئے وکیل ہیں, تو اس لیے پھر انہوں نے کہا چلیں بیلنسنگ ایکٹ کر دیتے ہیں. اور احسن بھون صاحب جو ہیں جو حکومتی اس وقت حکومت کے اور اس نظام کے ساتھ ہیں, تو احسن بھون صاحب کو اور ایک لیگل مائنڈ, بڑا لیگل مائنڈ ہے خواجہ عارف صاحب, ان کو جو ہے ان کو بھی عدالتی معاون مقرر کیا گیا ہے. کل تک یہ سماعت گئی ہے اور بہت سے پوائنٹس ہیں
وہ میں آپ کو اگلی ویڈیو میں مکمل جب احوال آپ کے سامنے رکھوں گا تو بتاؤں گا. لیکن آج یہ بات ہوئی ہے کہ جو کچھ یحییٰ آفریدی صاحب کر رہے ہیں یہ عدلیہ کی آزادی پر حملہ ہے, یہ عدلیہ کی آزادی کو ختم کرنے کے مترادف ہے, یہ اس نظام کی سہولت کاری کے مترادف ہے. تو یہ باتیں آج ہوئی ہیں. بڑی مشکل صورتحال ہے اس وقت یحییٰ آفریدی صاحب کے لیے, لیکن ان کے پاس بھی ظاہر ہے منصور شاہ صاحب سن تو رہے ہیں, لیکن ان کے لیے بھی مشکلات تو ہوں گی, ان کے اوپر بھی دباؤ تو ہوگا. اور ایک اور بھی پلان بی بھی پس پردہ چل رہا ہے, وہ کیا ہے اور مکمل سماعت کا احوال آپ کے سامنے رکھیں گے. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں. اللہ کریم ہم سب کا حامی ناصر ہو. اللہ حافظ.